حبش دا رہن والا، او کیتا عشق نبی نال دل لا کے۔ کافر کہن بلال نوں چھڈ کلمہ، پیراں دیاں تلیاں تے کل لا کے۔ بلال آکھن کافراں نوں، میں کلمہ نہیں چھڈنا، تسی لا لو اپنا ٹل لا کے۔ رب حسن بلال دا ونڈ چھڈیا، ہر اک حور دے متھے تے تل لا کے۔ یار ہتھ اٹھا کے بولو سبحان اللہ۔ پھر بولو سبحان اللہ۔ میں بتاتا ہوں بلال کون ہے۔ بلال نے کلمہ پڑھا، کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گئے۔ آپ گھر چلے گئے، سو گئے۔ ادھر سوئے، ادھر دروازے پہ دستک۔ کھول دروازہ بلال، کون؟ میں عشق ہوں۔ یار بولو نا سبحان اللہ۔ کیا لینے آئے ہو؟ بلال، تجھے پتہ ہے تو نے اب عشق کی یونیورسٹی میں داخلہ لے لیا، اب تیرے پرچے ہوں گے، تجھے امتحان دینا ہوگا۔ بلال کہتے ہیں، کیسے پرچے، کیسا امتحان؟ مجھے تو نصاب بھی نہیں پتا، کچھ بھی نہیں پتا۔ عشق کہتا، دیر نہ کر بلال، سب بتا دیتا ہوں۔ بلال کہتے، پھر دیر نہ کر عشق، سب بتا دے۔ عشق کہتا، بلال سن۔ بلال کہتے، سنا۔ عشق کہتا، میرے کول امانتاں تیریاں نیں، تیرے تک ضرور پہنچاواں گا میں۔ عشق مصطفیٰ دا تینوں جام دے کے سارے عرب دے وچ نچاواں گا میں۔ تیرا جوڑ یہودیاں نال پینا اے، ماراں اوہناں توں تینوں پواواں گا میں۔ ٹرنا پوے گا پکدے کولیاں تے، تتی ریت تے تینوں لٹاواں گا میں۔ پیر صاحب، ہم نے آنکھ کھولی، گھر مسلمانوں کا تھا، کان میں اذان پڑھ دی گئی، دین کے لیے کچھ کرنا نہیں پڑا۔ لیکن ادھر دیکھیں نا بلال کیا کیا کر رہے ہیں۔ بلال کی آزمائش تو دیکھیں یار، پرچے تو دیکھیں یار، سوال تو دیکھیں کتنے مشکل ہیں۔ عشق کو کہتے ہیں، عشق بتا نا، کیسے پرچے، کیسا امتحان؟ عشق کہتا، بلال تیرا جوڑ یہودیاں نال پینا اے، ماراں اوہناں توں تینوں پواواں گا میں۔ ٹرنا پوے گا پکدے کولیاں تے، تتی ریت تے تینوں لٹاواں گا میں۔ تیرے ناخناں وچ کل ٹھوک کے تے داستان عجیب بناواں گا میں۔ بلال کہتے، عشق اگر یہ سارے پرچے پاس کر لیے تو دے گا کیا؟ آج ہمارا بچہ پوزیشن لے کر آتا ہے، اسے انعام ملتا ہے، اچھے نمبر لے، اسے انعام ملتا ہے۔ بلال بھی کہتے، عشق بتا نا، پرچے پاس کر لیے، انعام کیا دے گا؟ عشق کہتا، بلال سن۔ بلال کہتے، سنا۔ عشق کہتا، تجھے انعام یہ ملے گا، عرش اتے جدوں حوراں تقسیم ہوسن، رات معراج کی تھی۔ سبحان اللہ۔ جو بول سکتا ہے ذرا لب ہلا کے کہہ دے سبحان اللہ۔ رات معراج کی تھی، آقا ہر حور کو نواز رہے تھے۔ جب حوروں کی ملکہ کی باری آئی، عرض کرتی، آقا میرے لیے کیا ہے؟ حضور نے فرمایا، جا تجھے بلال دیا۔ سبحان اللہ۔ جا، جا، تجھے بلال دیا۔ حوروں کی ملکہ کہتی ہے، آقا یہ کیسا انصاف ہے؟ وہ حبشی بلال ہے، رنگ کا کالا ہے، موٹے ہونٹ ہے۔ آقا یہ کیسا انصاف ہے؟ آگے جو کملی والے نے جملہ کہا، جتنے عاشقوں کے کان میں میرا یہ جملہ جائے گا، دل کی تختی پہ لکھ لینا۔ حضور نے فرمایا، حوروں کی ملکہ، اپنے حسن پہ ناز نہ کر، فخر نہ کر، غرور نہ کر۔ میں نے بلال سے نہیں پوچھا، کیا پتا میرا بلال تجھے قبول کرے یا نہ۔ کیا پتا میرا بلال تجھے قبول کرے یا نہ کرے۔ عشق کہتا، بلال تجھے انعام یہ ملے گا، عرش اتے جدوں حوراں تقسیم ہوسن، سردار حوراں دی تینوں دلاواں گا میں۔ بلال کہتے ہیں بس۔ شاعر نے تصور دیا، بلال نے کہا ہوگا بس۔ عشق نے کہا، ٹھہر جا بلال، ابھی اور انعام ہے۔ بلال نے کہا، سنا۔ عشق کہتا، بلال تینوں انعام اے ملدا اے۔ حضور نے کہا، بلال۔ جی آقا۔ کعبے کی چھت پہ چڑھ جاؤ۔ شاعر کہتا، حال تھلے تے قال اتے، حال تھلے تے قال اتے، نبی دا حسن و جمال اتے، اے عشقا تیری ادا توں صدقے، ہے کعبہ تھلے بلال اتے، ہے کعبہ تھلے بلال اتے۔ حضور نے کہا، بلال۔ جی آقا۔ منبر پہ چڑھ جاؤ، کعبے پہ چلے جاؤ۔ کعبے کی چھت پہ چلے گئے۔ آقا اب کیا کروں؟ بلال اذان پڑھو۔ کیا کرو؟ یار سارے بولو، کیا کرو؟ اذان پڑھو۔ بلال سوچتے، آقا، آپ بھی سوچیں، اذان دینی ہو، نماز پڑھنی ہو، رخ کرنا پڑتا ہے کعبے کی طرف، لیکن بلال تو خود کعبے کی چھت پہ ہے۔ آج رخ کہاں کروں؟ بلال پوچھتے ہیں، آقا، میں نے مسجد نبوی میں اذان پڑھی، رخ کیا کعبے کی طرف، مسجد حرام میں اذان پڑھی، رخ کیا کعبے کی طرف، آقا جنگ میں ہوں، اذان پڑھی، رخ کیا کعبے کی طرف، بیاباں میں ہوں،